अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हर एट पाकिस्तान को ईरान और अमेरिका के जो हालात हैं, जो सूरत हाल है, जो ताल्लुकात है, उस हवाले से आपको मालूम है बड़ी गहरी वाबस्तगी है इस नाते से कि हम फरवरी 28 से जब से ये मामला एक बिगाड़ का शिकार हुआ, जब से अमेरिका और इजराइल ने अटैक किया ईरान पे, जब से पाकिस्तान हैज बीन दी ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड जो कि एक सालसी का रोल प्रो एक्टिवली अदा कर रही थी। अब और ममालिक भी आ गए बीच में, लेकिन बहरहाल हमने देखा हाल ही में कुछ दिन पहले पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के इस वक्त एलची हैं खास ईरान के हवाले से, तो खास तौर पे वो गए वहां, उनकी ईरान में अच्छी मुलाकातें हुई, लेकिन जो ऑन द ग्राउंड सिचुएशन है वो तो ये है कि चाहे यूएई की ऑफिशियल ऑयल कंपनी हो, एडनॉक, चाहे अरामको हो, सऊदी अरेबिया की कंपनी, इनकी जो शिप्स हैं वो दे हैव कम अंडर अटैक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में। उस अभी कुछ दिन पहले लग रहा था कि इसके ईरान के और ओमान के दरमियान कुछ ना कुछ एक अग्रीमेंट हो जाएगी, और ओमान जो है वो अमेरिका के साथ कोऑर्डिनेट क्लोजली कर रहा है। तो ये अंडरस्टैंडिंग थी कि ये दो ममालिक की जो अंडरस्टैंडिंग होगी हॉर्मुज पे, वो अमेरिका भी उसको सपोर्ट करेगा। लेकिन वो जैसे कहते हैं ना जी, नाउ यू सी इट नाउ यू डोंट, तो इस मामले में भी हम यही देख रहे हैं कि जब से एमओयू बना है, कभी हालात बेहतरी की तरफ जाते हैं, कभी बदतरी की तरफ, और ज्यादातर गड़बड़ी का शिकार है उसकी अक्कासी आप इस वक्त ग्लोबल इकोनॉमी के हवाले से अगर एनर्जी प्राइसेस को देखें, ऑयल की प्राइसेस को देखें, वो बढ़ती चली गई हैं, उसमें कमी नहीं आई, स्टेबिलिटी नहीं एक आ रही। तो एक तरफ सालसी का भी रोल अदा कर रहा है पाकिस्तान, और भी ममालिक कर रहे हैं। दूसरी तरफ कभी डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते हैं अमेरिकी सदर के भी कुछ अग्रीमेंट होने वाला है, फिर वो कहते हैं जी हमारी किसी से बात ही नहीं हो रही, ईरान तो बात ही नहीं करता। फिर उन्होंने कहा जी कंट्रोल हमने संभाल लिया स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का, फिर ईरान कह रहे नहीं जी हमारे पास कंट्रोल है। तो व्हाट इज द रियल पिक्चर, और इस रियल पिक्चर को देखते हुए आगे हम क्या एक्सपेक्ट करें, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ नाज़रीन रहमाना हाशमी साहबा, थैंक यू हमारे साथ प्रोग्राम में आने का। हमारे साथ एयर कमोडोर चिश्ती साहब है, बहुत शुक्रिया चिश्ती साहब हमें ज्वाइन करने का, और प्रोफेसर अदील मलिक साहब हैं जो ऑक्सफोर्ड में इंटरनेशनल इकोनॉमी पर, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पर ये काम कर रहे हैं काफी अरसे से। तो आप सबका शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। प्रोफेसर अदील, आपसे मैं शुरू करती हूँ, जरा एक ओवरऑल आपको क्या दिखाई दे रहा है फ्रॉम वेयर यू आर सिटिंग? ग्लोबल सिचुएशन हमारा ख्याल था ऐसी होगी कि प्रेशर पड़ेगा और हालात कुछ बेहतरी की तरफ जाएंगे। जी प्रोफेसर अदील। जी बहुत शुक्रिया। देखें, जहां तक प्रेशर का ताल्लुक है तो वो तो पड़ रहा है। अब अगर आप अमरीकी मईशत के ताज़ा तरीन इशारिये देखें तो उसमें फूड प्राइस इन्फ्लेशन बहुत अरसे के बाद बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई है, और वो एक कंसर्न आम अमरीकी के लिए बहुत ज़्यादा है। तो जहां तक अगर इस बात का ताल्लुक था कि इस जंग की वजह से आलमी मईशत में रखना पड़ेगा और अमेरिका के लिए कॉस्ट ऑफ वॉर बढ़ेगी, तो वो तो बढ़ चुकी है। लेकिन जो मसला है इस वक्त वो ये है कि वो जो कॉस्ट है वो अमरीकी अवाम पे कर रहे हैं, लेकिन जो मुख्तलिफ तरह की लॉबीज हैं और ख़ासतौर पे जो इसराइल का इंटरेस्ट है, वहां से जब तक चीज़ें क्लियर नहीं होती, अमरीका खुद एक मखमसे में है। अब जहां तक जंग का ताल्लुक है उसमें एक बहुत बड़ी जो मसला है और जो रुकावट है वो ये है कि ईरान ने एक इंटरनेशनल सुपर पावर की जो जंग थी उसमें अपने आप को रेजिस्ट किया है। नुकसान बहुत ज्यादा हुआ है, लेकिन इट इज स्टैंडिंग द ग्राउंड। लेकिन ईरान के लिए जो बड़ा मसला है वो ये है कि जब तक उसके पास रेपरेशन ना हो, फाइनेंशियल कंसेशंस ना हो, तो ये जंग जंगी महाज पे तो वो तकरीबन जीत चुके हैं, लेकिन जो डोमेस्टिक महाज है या अंदरूनी महाज है, वहां पे जो लोगों के मसाइल हैं, जो मईशत के मसाइल हैं, अगर वो फाइनेंशियल कॉम्पनसेशन नहीं होती तो ईरान के लिए बहुत बड़ा मसला होगा। इसी तरह जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पे ईरान का कंट्रोल है वो एक तरह का न्यूक्लियर ऑप्शन है, वो उन्होंने इस्तेमाल कर दिया है। अब वो चाहेंगे कि इसके नतीजे में कोई ना कोई कंसेशन उनको मिले, उसके बगैर वो आगे नहीं बढ़ेंगे। तो ये एक ऐसी स्टेलमेट की कैफियत है कि जिसमें अमेरिका जो सही मानों में जंग को रोक सकता है, एनफोर्स कर सकता है, उसकी अपनी पॉलिसी मेकिंग कम्युनिटी के अंदर
کوئی کوہیرنس نہیں ہے، اور وہ جنگ بندی کی طرف گئے، لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ میرے خیال میں اسرائیل سے امریکہ کے اندر جو لابیز ہیں انہوں نے اس چیز کو بہت ہی لوڈیکرس مانا کہ ایک فائنینشیل ریپریشنز ملے، جبکہ ایران کو وہ فائنینشیل ریپریشنز چاہیے، کیونکہ اس کے بغیر جو جنگ باہر جیتی ہوئی ہے وہ اندرونی محاذ پہ ہار جائیں گے۔ جہاں تک گلف ممالک کا تعلق ہے، وہ بھی امریکہ کی طرح سینڈوچڈ ہیں اس پوری سچویشن میں۔ آپ نے دیکھا کہ ریسنٹلی جو یو اے ای ہے وہ اس کے اوپر اٹیکس کم ہو رہے ہیں، اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یو اے ای اندر خانے ایران کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے کہ آپ ہمارے ایک منیمم طرح کا فریم ورک بنائیں کہ ہمارے زیادہ نقصان نہ ہو۔ سعودی عربیہ میں بھی نو ایگریشن پیکٹ کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ یہ بہت سارے خلیجی ممالک ایران کو پسند نہیں کرتے، لیکن وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ اگر ان کی معیشت اور سیاست پہ اسٹیبلٹی چاہیے، ٹھہراؤ چاہیے، استحکام چاہیے، تو اس کے لیے کسی نہ کسی طرح کی ریجنل سیٹلمنٹ کی ضرورت ہے۔ یہ ایک اس طرح کا سٹیل میٹ ہے جس میں اب چل رہے ہیں، اور اس میں ایک انسرٹنٹی ہے، لیکن اب کتنی دیر تک یہ کاسٹ امریکہ برداشت کر پائے گا، وہاں الیکشنز بھی آپ کے سامنے آ رہے ہیں بہت جلدی، یہ اب دیکھنے والا عمل ہوگا۔ جی، آپ نے تو فرمایا کہ دونوں کے لیے کاسٹ ہے، امریکہ کے لیے بھی اور ایران کے لیے بھی، اور امبیسڈر صاحب بڑی دلچسپ بات انہوں نے کی، انہوں نے فرمایا کہ ایران تو جنگ جیت چکا ہے ملیٹریلی، اب یہ بھی بڑا سوال ہے کہ یہ کیا ایک کنسسٹنٹ فیکٹ ہے یہ کہ جی جیت چکا ہے، یا ابھی تو ہم اونچ نیچ دیکھ رہے ہیں اس جنگ میں، پھر ہوتھیز بھی اس میں کود پڑے ہوئے ہیں، یمن کا فیکٹر بھی اہم ہے۔ تو جس طرح بھی بتایا پروفیسر صاحب نے کہ جی دونوں طرف جو ایک پریشر بھی ہے، اور پریشر یہ ڈال بھی رہے ہیں ایک دوسرے پر، ان پر خود بھی پریشر ہے، بٹ آپ کو اس سب سچویشن کے نتیجے میں کنٹینیوڈ سٹیلمنٹ نظر آ رہا ہے، یا کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سم کائنڈ آف پاتھ فارورڈ ول بی فاؤنڈ؟ جی First of all, thank you very much, Naseem, for inviting me to the program. اور second بات یہ ہے کہ I agree with Professor Adil 200% جو انہوں نے باتیں کہی ہیں۔ اس میں تو کوئی شبے کی بات ہی نہیں ہے کہ ایران یہ جنگ بہت ایمفیٹیکلی جیت چکا ہے۔ باقی تو ادھر ادھر کی باتیں ہیں، کیونکہ امریکہ تو کہہ رہا تھا کہ یہ تو 2 دن کی بات ہے اور 1 ہفتے کی بات ہے اور سب کچھ ہے، اور آج دیکھیں کتنے مہینے ہو گئے، اور اس میں نقصان جو ہے ایران کا تو جتنا ہونا تھا ہو گیا، لیکن اب جو ڈیمیج ہو رہی ہے وہ تو امریکنز کو ہو رہی ہے، باقی پوری دنیا کو ہو رہی ہے۔ ایران نے تو جتنا سہنا تھا سہ لیا، اور تو یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ ایران جیت گیا ہے، اور تاریخ اس کو ایسے ہی لکھے گی۔ اب مسئلہ صرف یہ ہو جاتا ہے جیسے انہوں نے کہا جائے، کیونکہ اس جنگ میں صرف ایک کوئی ملیٹریلی جیت کا مسئلہ نہیں ہے، نیوکلیر کا مسئلہ بھی ہے، اسٹریٹ آف ہارموز کا مسئلہ بھی ہے، ریپریشنز کا مسئلہ بھی ہے، اور بہت سارے مسائل اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ ان کے فروزن ایسٹس کا بھی نیچرلی مسئلہ ہے، جو کہ ایک بہت بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ایران کے لیے، جیسے ابھی عدیل صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ ملیٹریلی یہ جنگ تو جیت گئے ہیں، لیکن دے ہیو اے ویری لارج پاپولیشن جو پچھلے 47 ایئرس سے سینکشنز میں ہے، اور ان کی جو نئی جنریشن ہے وہ اگریسو ہوتی جا رہی ہے۔ وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے 2 جنریشن کو تو اتنی قربانیاں دی ہیں، اتنی سختیوں میں گزاری ہیں، تو پھر اس سب کا آگے فائدہ کیا ہوا ہے نا۔ تو آئی تھنک وہ جو سپورٹ ملی ہے رجیم کو خامنائے کے فیونرل پہ، اس کو مینٹین کرنے کے لیے اکنامک ڈیولپمنٹ از ایبسلیوٹ اسینشل فار ایران، کہ لوگوں کو کوئی رسپائٹ ملے۔ تو جہاں تک یہ ہے کہ یہ جنگ اسٹیل میٹ رہے گا یا کہیں آگے پہنچے گی، تو آئی تھنک جو کہا بھی ہے عادل صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ 2 بڑے امپورٹنٹ الیکشنز آ رہے ہیں، ایک اسرائیل کا اور ایک امریکہ کا، اور اس وقت جو دونوں کنٹریز میں جنرل پاپولیشن ہے، عوام ہیں، اور جو ان کے پولیٹیشنز ہیں، یا ایوری بڈی انڈرسٹینڈ کہ یہ ہم
जंग जीत गए हैं और ये बेवजह की जंग थी, तो उनकी पॉपुलैरिटी बहुत कम आती जा रही, क्रिटिसिज्म इंटरनेशनल बहुत बढ़ता जा रहा है, इंक्रीजिंग नंबर ऑफ कंट्रीज पैलेस्टाइन को रिकग्नाइज करती जा रही है। तो इतना पैसा खर्च करके, इतनी जाने जाया करके अमेरिका और इसराइल ने, उनके हाथ तो कुछ भी नहीं आया इस वक्त ना, तो जाहिर सी बात है वो इसको ड्रैग करना चाह रहे हैं कि जितना कोई और कंसेशन मिल सके ईरान से, जो हम लहरा सकें और कह सकें कि देखो जी बस अब हमने ये कर दिया है। तो वो ब्रिंकमैनशिप भी इस वक्त ज्यादा चल रही है, दोनों पार्टी चाह रही हैं कि जब वो फाइनल कोई एग्रीमेंट हो तो उनका पलड़ा ज्यादा भारी रहे। तो अब देखना ये है कि ये मिड टर्म इलेक्शन से पहले ये कोई सेटलमेंट हो जाती है, अगर हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होती तो फिर आगे देखना पड़ेगा कि अमेरिका के इलेक्शंस और इजराइल के इलेक्शंस का क्या रिजल्ट आता है। तो बाकी आगे फिर इसका जो दारोमदार है कि ये स्टेलमेंट रहेगा या कोई एग्रीमेंट होगा, वो डिपेंड करता है कि अगली डिस्पेंसेशन कौन सी आती हैं और अमेरिका और इजराइल से फिर आगे से आवाजें कौन सी उठ रही हैं। तो आई थिंक बड़ा टेंटेटिव सा इस वक्त सिचुएशन है, लेकिन आई डोंट थिंक कि ये इंडेफिनिटली चल सकती है बात। It will have to come to an end now. Whether it comes to an end before the midterm elections and Israeli elections or it drags just after remains to be seen. जी, very quickly before I go to कमांडर साहब, ये बताइए, आपने भी कहा, आदिल मलिक साहब ने भी कहा कि जी ईरान has won the war militarily। देखिए, विनिंग के नतीजे में एक तो बात है कि ईरान की ब्रिलियंट मिलिट्री स्ट्रेटेजी थी, इसमें तो कोई सवाल ही नहीं कि अमेरिका उसको मार्च नहीं कर सका, अमेरिका couldn't get the walk over, it was imagining and projecting कि उसको मिलेगा। लेकिन ये बताइएगा कि इस वक्त तो सबसे बड़ा सवाल द न्यूक्लियर ऑप्शन दैट ईरान यूज इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को बंद करना, और बंद किया उसने, और उसके बाद इस वक्त अगर आपकी बात को और प्रोफेसर साहब की बात को आगे ले जाया जाए कि ईरान मिलिटरीली जीत गया, तो फिर क्या ये दुरुस्त सवाल होगा कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पे फिर ईरान का ऐसा कंट्रोल होना चाहिए कि मूवमेंट जो है ट्रैफिक की, मैरिटाइम मूवमेंट चल रही हो आगे, लेकिन वो जो हमें रिपोर्ट्स मिलती है उधर तो लग रहा है कि द बैटल देयर इज स्टिल प्रीटी मच ऑन। एम्बेसडर साहब, फाइनल सेटलमेंट होने जा रही होती हैं तो चीजें हमेशा थोड़ी सी हाइप और ज्यादा होती हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को तो अमेरिका ने इशू बनाया, वो तो कभी भी ईरान इराक वॉर में भी वो बंद नहीं हुई थी, किसी दुनिया में नेवर इन हिस्ट्री वो बंद हुई है कभी। तो ईरान ने ये कहना मेरे हिसाब से दुरुस्त नहीं होगा कि उन्होंने इसको एज अ न्यूक्लियर वेपन ऑप्शन यूज इट। They were forced to use it because I think it's a great strategy they did. I'm not criticizing that. I'm not criticizing. Sorry, I'm just saying that I think it was brilliant strategy. But they used this last strategy. Iran would never have done it if it wasn't pushed to this stage. देखे ना, तो ईरान ने स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी की है, और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का जो ऑल्टरनेटिव है वो तो सदियां लगेंगी निकालने के लिए और करने के लिए। दैट्स अ लॉन्ग टर्म थिंग। जी, मेरा सवाल ये था, इफ आई मे, सॉरी, मेरा सवाल ये था कि आप दोनों फरमा रहे हैं कि मिलिटरीली ईरान जीत गया, तो जो मुझे समझ आती है कि अगर जीत हो तो फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का कंट्रोल ऐसा ईरान के पास हो कि ट्रैफिक जो है वो आना जाना ईरान के बस में हो। तो मैं उस हवाले से सवाल उठा रही थी। नसीम, ईरान का कंट्रोल तो अभी भी है, क्योंकि जो वेसल्स वहां से जा रहे हैं जो कोऑर्डिनेशन नहीं कर रहे, उन पे वो उनको वार्न भी कर रहे हैं, अटैक भी कर रहे हैं। और अगर आपको याद हो तो ईरानी लीडरशिप ने कहा था कि ये बहुत जरूरी है कि आप हमसे कोऑर्डिनेट करें, क्योंकि माइंस बिछी हुई हैं और बहुत सारी चीजें हैं। सो वी हैव टू इंश्योर कि हम आपको सेफ तरीके से यहाँ से नेविगेट करके लेके जाएं। तो आई थिंक कि ये इट्स ऑल पार्ट ऑफ वो जो एक ब्रिंकमैनशिप होती है, वो भी अपनी अमेरिका फ्लेक्स कर रहा है मसल इस वक्त
کہ کتنا وہ اس پہ فورس کر سکتا ہے ایران کو کہ وہ اپنے ہاتھ کھڑے کر دے. تو ایران اور عمان آئی ڈونٹ تھنک کہ اسٹریٹ آف ہارموز پہ ہاتھ کھڑے کریں گے, بٹ اٹ از پارٹ آف دی اسٹریٹجی دونوں طرف سے, جہاں بہت پش کیا جا رہا ہے چیزوں کو, بٹ کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے گی. اور آئی ڈونٹ تھنک اسٹریٹ آف ہارموز گیٹنگ آؤٹ آف دی ہینڈز آف دی ایرانیئنز. نہیں, وہ یو رائٹ, آؤٹ آف دا ہینڈز تو بالکل نہیں جائے گی. اس وقت کتنا کنٹرول ہے اس پہ بات ہو رہی تھی, جو سے کہ کوآرڈینیشن کے حد تک ایران سے کوآرڈینیشن ضروری ہے اور اس کے بغیر معاملات چلتے نہیں. کموڈور صاحب, اوور ٹو یو آن دا سیم کوسچن آف ایران کی جو اس کی جو گینز ہے, اس کی وکٹری ہے ملیٹریلی, آپ بھی اس کو اسی طریقے سے دیکھتے ہیں؟ اور آگے کی بات کہ یہ جو امریکہ اپنی ڈیکلیریشن کر رہا ہے دن رات کہ جی ہم نے کنٹرول سنبھال لیا, عمان بھی لگتا ہے کہ انہی کے اس وقت انفلوئنس میں, تو ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ بہت شکریہ نسیم ظاہرہ صاحب, آپ نے انوائٹ کیا ہے. دیکھیے میں پہلے ایک اوور آل پرنسپل بتاتا ہوں جنگ کا, اور پھر کوئکلی میں کوریلیٹ کرتا ہوں ایران کے ساتھ. جنگ بنیادی طور پر ہوتی ہی ٹو انفلکٹ پین اینڈ ٹو انڈیور پین ہوتی ہے. دیٹ مینز آپ نے انفلکٹ کرنا ہوتا ہے, دشمن کو پین کرنا ہوتا ہے, اور وہ ظاہر ہے انڈیور کرے تو کاؤنٹر بیک کر لیتا ہے, ادروائز نہ کر سکے تو وہ ظاہر ہے ویک ہو جاتی ہے سائڈ جو انڈیور نہ کر سکے. ایران کو تو ڈے ون سے میں نے کہا تھا, 28 فروری کو کہا تھا کہ ایران نے جنگ جیتنی نہیں ہے بائی فائٹنگ اور آلموسٹ ڈیفیٹنگ امریکہ اور اسرائیل. میں نے کہا تھا ایران نے صرف انڈیور کرنا ہے, سسٹین کرنا ہے اور سروائیو کرنا ہے. وہ اس نے کر لیا پچھلے 6 مہینوں میں, پہلی بات. دوسری, اب دیکھیے اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہم نے دیکھا کہ انڈیور کرنے کی بھی ٹرم اپوزٹ ہو رہی ہے فریکوینٹلی اور انفریکوینٹلی. یعنی پہلے امریکہ پین انفلکٹ کر رہا تھا, ایران انڈیور کر رہا تھا. جب پیس ہوا, ایک MOU ہوا, تو ایران نے پین انفلکٹ کرنی شروع کر دی جہاں جہاں امریکن انٹرسٹ تھی, اپارٹ فرام ایتھکس, ملٹری پوائنٹ آف ویو سے, جب اس نے ٹینکرز کو دوبارہ حملے کر دیے. اب ایک ایلیمنٹ آف ہیوملیشن بھی ایڈ ہوا ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ جب بھی بات کرتے ہیں, جب وہ ہیوملیشن کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ میں نے 160 بحری جہاز سطح سمندر کے تہ میں ڈبو دیے ہیں کیونکہ ہم قبضہ بھی کر سکتے تھے لیکن ہمیں ڈبونے میں مزہ آتا ہے. تو جب آپ when you add insult to the injury, اور اس قوم کو آپ انجری کاز کر رہے ہیں جن کے 135 لیڈر ایک سال میں شہید ہوئے, 19 سائنٹسٹ شہید ہوئے, اور اس کے بعد آپ کی ٹاپ لیڈرشپ ہٹا دی گئی, تو ایک ایلیمنٹ آف ریونج بھی ایڈ ہو جاتا ہے. اب ایڈ کریں جو نعمانہ صاحبہ کہہ رہی تھی, جو آیت اللہ خامنہ ای کا جنازہ تھا, وہ ایک پریشر بلڈ ہو گیا لیڈرشپ پر. امپورٹنٹ بات یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ شاید یہ اگر MOU جو پہلا راؤنڈ ہوا تھا وہاں سیز فائر ہو کے MOU آگے چل جاتا اور لانگ ٹرم میں پیس ہو جاتا تو وہ کہیں بہتر تھا. کیونکہ جب امریکہ نے دوسرا راؤنڈ کیا ہے جس میں اس نے انفلکٹ کیا ہے ڈیمیج, وہاں امریکہ اور زیادہ ایکسپوز ہو گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ نے پہلا راؤنڈ نہیں جیتا تھا تو دوسرا راؤنڈ اتنا پاورفل ہونا چاہیے تھا کہ وہ کلمنیشن میں ہیلپ کرتا امریکہ کی. وہ کلمنیشن میں ہیلپ نہیں کی. آپ نے دیکھا اسٹریٹ آف ہارموز پھر نہیں کھل سکا, پریزیڈنٹ ٹرمپ کو پھر کہنا پڑ گیا کہ ہم کاؤنٹر بلاکیڈ کر رہے ہیں. جب آپ ایک سپر پاور ہو کے بیک بائی اسرائیل ایک کاؤنٹر بلاکیڈ لگائیں گے تو یہ تو اٹ سیلف ایک, اگر میں ڈیفیٹڈ اسٹریٹجی نہ بھی کہوں تو یہ ڈیفینسو اسٹریٹجی ہے. دیٹ مینس کہ آپ نے خود ہی لیا کہ ہم اوفینس نہیں کر سکے, ہم کھلوا نہیں سکے, آپ نے ہمارا رائٹ بازو پکڑا ہے, ہم نے آپ کا لیفٹ بازو پکڑ لیا تاکہ ہم ہمارا رائٹ بازو چھڑوا سکیں. تو یہ امریکہ جیسے سپر پاور نے تو خود ہی سگنلنگ کر دی ہوئی ہے. اور اب انفارچونیٹلی میڈیا کے تھرو, پرسیپشن کے تھرو, ہیوملیشن ورسز کاؤنٹر ہیوملیشن کر کے یہ جنگ جیتنے کی کوشش ہو رہی ہے. میرا ماننا یہ ہے کہ یہ جنگ کا اب طریقہ, کیونکہ سیکنڈ راؤنڈ بھی ہو چکا ہے, ایرانیوں کو ایک نیو فاؤنڈ کانفیڈنس بھی ملا ہے, اور میں نے شاید آپ کے پروگرام میں پہلے بھی عرض کیا ہوگا کہ پہلی دفعہ جو سیکنڈ کیمپین ہوئی تھی امریکہ کی, ابھی جو ریسنٹ دنوں میں ہوئی ہے, وہاں مجھے پہلی دفعہ ایک آرکیسٹریشن کا ایلیمنٹ نظر آیا. یعنی امریکنز نے پلانڈ کیا تھا, جس کا مطلب یہ تھا کہ اسٹیٹ آف ہارموز کو جو سپورٹ کرتے تھے, ان کی ہائیڈ آؤٹس, لانچنگ پیڈز, وہاں اٹیک کیے گئے تھے. لیکن اس کے باوجود اسٹیٹ آف ہارموز نہیں کھلا, تو ایک اور کانفیڈنس ٹیئر اپ ہو گیا ایران کا, اور امریکہ کو ظاہر ایک پریشر, ایک جو متھ بھرم تھا, جو ایک زوم تھا, ایک ایلیمنٹ آف ایروگینس تھا, وہ کمپرومائز ہو گیا. تو انڈیور پین کرنے کی اسٹریچ ہولڈ ایران نے اپنی بڑھا لی, بلکہ اب پین کاز کرنے کی بڑھا لی ہے. تو میرا خیال ہے آنے والے وقتوں میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس, میں کنکلوژن میں عرض کروں گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس یہی نہیں رہ گیا, ہیوملیشن سے نہیں ہوگا, انگیجمنٹ سے ہوگا. اس کو ایک فیس سیونگ اپنے لیے بھی لے لیں, ایران کو بھی دے دیں, یہی ایک طریقہ رہ گیا. کیونکہ جتنا وہ ایموشنلی ہرٹ کرنے کی کوشش کریں گے, اتنی ہی ایران کے لیے ایموشنلی ایک پروہیبٹیو کاسٹ لینا بھی برداشت شاید وہ پاسبلی کرتے جائیں گے, اور امریکہ کے لیے بھی امبیرسمنٹ اور پیدا کرتے رہیں گے.
تو اس کا مطلب یہ ہوا ناظرین ہمارے تینوں پینلسٹ کا یہ کہنا ہے کہ سچویشن ایک طرف تو کہ ایران ہیز گینڈ اینڈ گینڈ یٹ اگین سیکنڈ راؤنڈ میں بھی، اور دوسری طرف آپشنز جو ہیں وہ اس طرح ملیٹریلی تو کم رہ گئے ہیں. دی اونلی آپشن از ڈپلومسی اینڈ انگیجمنٹ. بریک کے بعد ہم آئیں گے، اس پر بھی گفتگو کریں گے، اور یہ جو پیکٹ ہوا مکہ پیکٹ اس کے کیا اثر سکتے ہیں، اس حوالے سے بھی سوال اٹھے کہ جی ایران ہو سکتا تھا اس پیکٹ کا حصہ نہیں ہو سکتا تھا. واٹ ڈز دس مین؟ آفٹر دی بریک اسٹے ود اس.